الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. هَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا تَأْوِيلَهُ، يَوْمَ يَأْتِي تَأْوِيلُهُ يَقُولُ الَّذِينَ نَسُوهُ مِنْ قَبْلُ قَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ، فَهَلْ لَنَا مِنْ شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا أَوْ نُرَدُّ فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلُ؟ قَدْ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں ارشاد فرمایا ہے کہ وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ. اس سے پہلے جیسے کہ الحمدللہ آپ پڑھ چکے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس میں قیامت کے احوال کے بارے میں بڑی تفصیل سے بیان فرمایا کہ سعداء جنت میں ہوں گے، اشقیاء جو ہیں وہ جہنم میں ہوں گے. پھر اللہ تبارک و تعالی نے دونوں کے مکالمات کا ذکر فرمایا کہ اصحاب جنت جو ہیں وہ اصحاب نار کو مخاطب ہوں گے بطور تقریب، بطور توبیخ، بطور زجر، کہ بھی ہمارے ساتھ تو اللہ نے وعدہ پورا کیا، تو ان کو پتا ہے کہ ان کے ساتھ بھی پورا ہوا ہے، یعنی یہ زجر ہے ان کو ذلیل کرنے کے لیے. فَهَلْ وَجَدْتُمْ مَا وَعَدَ رَبُّكُمْ حَقًّا. اسی طرح ان آیات مبارکہ کے بعد پھر درمیان میں ایک بحث آ گئی تھی ان لوگوں کی جو اصحاب الاعراف، اصحاب الاعراف کے بارے میں جو راجع قول ہے مفسرین کرام کا کہ وہ لوگ ہیں جن کی نیکیاں اور گناہ برابر ہو جائیں گے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ کے رحم و کرم پر وہ اعراف کے مقام پر ہوں گے، جنت میں اس لیے داخل نہیں ہو سکے کہ ان کا نیکیاں بھاری نہیں ہوئیں، اور جہنم میں اس لیے نہیں گئے کہ ان کے گناہ بھاری نہیں ہوئے، دونوں برابر ہو گئے. اب وہ اللہ کی رحمت کے فیصلے کے منتظر. پھر اللہ تبارک و تعالی نے اصحاب الاعراف کی کیفیات کا ذکر فرمایا کہ جب وہ اعراف پہ ہوں گے، ابھی وہ جنت میں داخل تو نہیں ہوئے ہوں، لیکن جب وہ اہل جنت کی طرف دیکھیں گے تو ان پہ سلام کہیں گے کہ سلام علیکم لم یدخلوها وهم یتبعون، کہ یہ وہ سلام کرنے والے اصحاب اعراف ہیں جو ابھی جنت میں داخل نہیں ہوئے، لیکن وہ اس تبع میں کہ اللہ ہمیں داخل کر دے. اور جب اصحاب الاعراف کی نظر پڑے گی اشقیاء پہ یعنی جہنم والوں پہ، وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ یا اللہ رحم فرما ہمیں ان ظالموں کے ساتھ نہ داخل کر، ہمیں جہنم سے بچا. اور اس کے بعد پھر یہ ذکر آیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے منادہ یعنی ملائکہ کہیں گے، حکم دیں گے اللہ کے حکم کے مطابق، اور وہ جہنمیوں سے مخاطب ہوں گے کہ اہاؤلاء الذین اقسمتم، ان لوگوں کے بارے میں تم قسمیں کھاتے تھے کہ ان کو کوئی بھلائی نہیں ملے گی، ان کو آخرت میں بھلائی نہیں ملے گی، اگر ان کا اللہ ان پہ راضی ہوتا تو ان کو دنیا میں خراب کیوں کرتا؟ دنیا میں دیکھو کہ یہ جتنے ایمان والے ہیں پریشان حال ہیں، تنگ ہیں، معیشت تنگ ہے، جتنا بندہ دین کے زیادہ قریب ہے اتنا زیادہ پریشان ہے، اس کو آخرت میں بھی کیا ملے گا؟ تو تم ایسی باتیں کہہ کے قسمیں کھاتے تھے. تو اللہ نے فرمایا کہ سن لو، ان کو حکم ملے گا ادخلوا الجنۃ لا خوف علیکم ولا انتم تحزنون، کہ جاؤ تم بھی جنت میں چلے جاؤ، اللہ کے حکم سے اصحاب اعراف جو ہیں وہ بھی جنت میں آ جائیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ روایات مبارکہ میں تفصیل بھی آ گئی کہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جن کی تولیں بھاری ہو گئی وہ بھی جنت میں. اچھا، وہ لوگ جن کو اللہ نے بغیر حساب کے بھیجا وہ بھی جنت میں، وہ لوگ جن کو حساب تو ہوا لیکن حساباً یسیرا یعنی پیشی ہوئی اور اللہ نے معاف کر دیا، وہ بھی جنت میں. تو گویا سب سے آخر میں ایک اعتبار سے وہ لوگ آئیں گے جو اصحاب الاعراف ہیں. لیکن بات سمجھ لیں، یہ وہ ہیں جو جہنم میں داخل نہیں ہوئے، لیکن کچھ ایسے بھی گناہگار ہوں گے، کچھ ایسے بھی اصحاب معاصی اور اصحاب کبائر ہوں گے کہ جو گناہوں کی وجہ سے جہنم میں داخل کر دیے جائیں گے. یہ اصحاب الاعراف تو وہ ہیں کہ جہنم میں داخل ہوئے ہی نہیں، ان کو تو اللہ تبارک و تعالی نے جنت میں نہیں بھیجا تو جہنم میں بھی نہیں بھیجا. لیکن بعض لوگ ایسے بھی ہوں گے مسلمانوں میں سے، کلمہ پڑھنے والوں میں سے، ہر امت میں سے اور امت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں سے کہ جو اصحاب المعاصی ہیں، اصحاب القبائر ہیں، ان کو ان کے گناہوں کی سزا کے طور پہ جہنم میں بھیجا جائے گا. اور پھر ان کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے دروازے کھلیں گے، اور وہ بھی شفاعت انبیاء، شفاعت حفظت القرآن، اسی طرح شفاعت علماء، شفاعت اولیاء اللہ، اسی طرح اپنے بچے، اسی طرح قرآن کی آیتوں سے ان کے لیے بھی پھر اللہ تبارک و تعالیٰ راستہ پیدا فرمائیں گے. اور پھر وہ بھی اللہ کی رحمت سے من کان فی قلبہ مثقال حبۃ خردل من ایمان، کہ جس کے دل میں ذرے کے برابر بھی ایمان تھا، یعنی موت اس کی ایمان پہ آئی تھی، توحید پہ آئی تھی، جو گو ضعیف تھا ایمان میں، لیکن اس کو بھی اللہ اپنی رحمت سے جہنم سے نکالیں گے. اور اسی لیے ایک حدیث مبارک میں بڑا وضاحت کے ساتھ آتا ہے کہ جب آخری آدمی کو جہنم سے نکالا جائے گا، پہلے تو اس کو حکم ہوگا بھی اس کو جہنم سے تو نکال لو لیکن جہنم کے کنارے پہ بٹھا دو. اب وہ پھر درخواست کرے گا کہ اللہ میاں آپ نے بڑا کرم فرمایا، مجھے جہنم سے تو نکال دیا اور مجھے آپ باہر بھی لے آئے، مہربانی کریں ذرا آپ اس سے آگے ذرا اور نہیں چلو، جنت میں مجھے نہ بھیجیں، جنت کے باہر دروازے پہ بیٹھا رہوں گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی درخواست کو سن لیں گے، منظور فرما لیں گے اور اس کو جنت کے دروازے کے باہر بٹھا لیں گے، یہاں بیٹھے رہو. انہوں نے کہا چلو جی الحمدللہ، چونکہ آپ باہر بھی بیٹھے ہوں تو ایئر کنڈیشن کی ٹھنڈی ہوائیں تو آتی ہیں، آپ نے دیکھا نا ان دروازوں کے سامنے بھی گزرو تو آپ کو ٹھنڈک محسوس ہوگی. آپ ان دروازوں کے سامنے رات کو بیٹھے رہیں تو نیچے سے بھی جو ٹھنڈی ہوا آتی ہے وہ بھی کافی ہو جاتی. تو اب وہاں بیٹھے بیٹھے پھر کہے گا اللہ میاں آپ نے بڑا کرم فرمایا، آپ نے مجھے جہنم سے نکال دیا، اللہ میاں پھر جہنم سے دور بھی کر دیا، اللہ میاں پھر میری درخواست سن کے جنت کے دروازے کے باہر بھی بٹھا دیا، اب اگر مہربانی کرے نا مجھے جنت میں بھی بھیج دیں تو پھر میں کچھ ہی نہیں مانوں گا. اللہ پاک فرمائے گا کہ تم تو بڑے جھوٹے ہو بھئی، اپنے اللہ کے ساتھ بھی جھوٹ بولتے ہو، ہر دفعہ قسمیں کھاتے ہو کہ میں پھر نہیں مانگوں گا لیکن پھر مانگنا شروع کر دیتے. کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی رحمت سے کس کو بڑا چھٹکارا حاصل ہو سکتا، اس لیے میں آپ سے نہ مانگوں تو کس سے مانگوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو حکم دے گا، یہ وہ آخری آدمی ہوگا جو جہنم سے نکلے گا اور آخری آدمی ہوگا جو جنت میں داخل ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے کہ جتنی آسمان و زمین کی وسعت ہے نا، اتنا رقبہ تمہارے لیے میں نے جنت میں رکھا ہے، تمہیں کافی ہے. لے لو گے اللہ میاں بس آپ کی بس آپ جنت دے دی ہے، یہی تھوڑی ہے، اب اتنی بڑی جگہ. اللہ فرمائے گے اس کے 10 گنا میں نے تم کو عطا کر دیا. تو یہ تو آخری کو ملے گا، تو پہلے جو ہے ان کا کیا حساب ہوگا. اسی لیے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ حبر المفسرین، اللہ کے کروڑوں رحمتیں ہوں آپ پر، آپ نے ایک دن بیان فرمایا کہ قیامت والے دن جب ایمان والے لوگوں کی فہرست بنے گی، جب اصحاب الیمین ہوں گے تو پہلے نمبر پہ حضرت عمر ہوں گے رضی اللہ تعالی عنہ، جو کہ حضرت عمر کی بہت بڑی شان ہے. اسی لیے ایک روایت میں آتا ہے حضور پاک نے فرمایا کہ یہ سورج ما طلعت شمس علی رجل خیر من عمر، یعنی یہ سورج کوئی طلوع نہیں ہوا کسی بندے پہ جو عمر سے بہتر ہو، یعنی عمر سب سے بہتر ہے. مانا یہ ہے، مانا یہ نہیں کہ ابو بکر سے بھی بہتر ہے، مانا یہ ہوتا ہے یعنی اپنے دور میں سیدنا ابو بکر کے بعد. ورنہ یہ عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت کا کہ افضل بعد النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی کے بعد سب سے افضل جو ہیں وہ سیدنا ابو بکر ہیں رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ، اس کے بعد سیدنا عمر ہیں، اس کے بعد سیدنا عثمان ہیں، اس کے بعد سیدنا علی ہیں. یہ ترتیب پر بھی ایمان رکھنا جو ہے یہ بھی عقیدہ ہے اہل سنت والجماعت، یعنی اگر اس ترتیب پر بھی عمل نہ کرے تو وہ اہل سنت نہیں ہوتا، وہ اہل سنت والجماعت سے خارج ہو جاتا ہے. لہذا یہ عقیدہ ہے مسلمانوں کا تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ سب اصحاب الیمین میں سے جو پہلا نمبر ہوگا نا وہ حضرت عمر کا ہوگا. تو ایک صحابی حیران ہوئے, ان نے پوچھا کہ یا ابن عباس, اگر حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کو پہلا نمبر مل گیا تو ابو بکر کہاں ہوں گے؟ تو آپ نے فرمایا حیات حیات, یا تم عجیب آدمی ہو, تمہیں تو ابو بکر کا پتہ ہی نہیں. ابھی تو حضرت عمر نمبر لے رہے ہوں گے, ابو بکر تو جنتوں میں پہنچ بھی چکے ہوں گے. یعنی ان کا تو ایسا مقام ہے کہ وہ تو جنتوں میں پہنچ چکے ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی نے ان کو تو بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اگر کسی کو مرتبہ ملا ہے تو سب سے بڑا مرتبہ سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ وارضاہ. تو اس لیے یاد رکھیں. اور اسی طرح یہ بھی آپ نے الحمدللہ پڑھ لیا کہ اصحاب الاعراف بھی جنت میں آئیں گے, لیکن ان کے لیے بھی ایک علامت ہوگی, ایک شامتن بیضا. شامہ کہتے ہیں تل. آپ نے دیکھا نا کسی آدمی کو تل کا نشان ہوتا ہے, سیاہ رنگ کا, یہاں تل ہے, ادھر تل ہے, ادھر تل ہے کسی. تو ان کو ایک شامتن بیضا, ایک سفید نشان ہوگا تل کے برابر. وہ یعرفون, اسی سے وہ پہچانے جائیں گے کہ بھئی یہ بھی مساکین و اہل الجنہ ہیں, تو جنتی لیکن ہیں بعد میں آنے والے, ہیں جو ہیں بعد میں آنے والے. لیکن اللہ تبارک و تعالی ان کو بھی اپنے رحمت و کرم سے جنت کے اعلیٰ مرتبے عطا فرمائیں گے. یہ ساری تفصیل بیان کرنے کے بعد اب ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی نے کفار و مشرکین کو, اہل جہنم کو, اہل اشقیاء کو ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ دیکھیں جو لوگ آج جہنم میں پڑے ہیں, ہم نے ان پہ ظلم نہیں کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ تو ظلم سے پاک ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ تو ظلم سے منزہ ہیں. ان اللہ لا یظلم مثقال ذرہ, اللہ ذرے کے برابر بھی اپنے بندوں پہ ظلم نہیں فرماتے. وما ربک بظلام للعبید, اللہ اپنے بندوں پہ, اپنے عباد پہ قطعاً ظلم نہیں فرماتے, وہ ظلم سے پاک ہیں. جو بھی جہنم میں گیا ہے وہ عدل ہے, اور وہ اپنے ظلم کی وجہ سے گیا ہے. اس لیے قرآن نے وضاحت کر دی وما ظلمناہم ولکن کانوا انفسہم یظلمون, کہ ان کو ہم نے زیادتی کر کے جہنم میں نہیں ڈالا, بلکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے نفس پہ خود زیادتی کی کہ میں نے ان کو پیدا کیا, میں نے عالم ارواح میں ان سے عہد لیا, میں نے لاکھوں پیغمبر بھیجے, میں نے اپنی کتابیں اتاری, میں نے ان کو حواس خمس عطا فرمائے, میں نے ان کو انسان پیدا کیا, پھر میں نے ان کو ہر خیر و شر کا راستہ بتلا دیا کہ بھئی یہ خیر کا راستہ ہے اور یہ شر کا راستہ ہے, یہ حق ہے اور یہ باطل ہے, یہ نور ہے اور یہ ظلمت ہے, یہ دن ہے اور یہ رات ہے. ساری وضاحت کر دی اور پھر حلال و حرام ان پہ واضح کر دیا, ان پہ توحید اور شرک کو واضح کر دیا, ان پہ شان رسالت و انبیاء کو واضح کر دیا. لیکن ان سارے دلائل کے باوجود انہوں نے کفر اختیار کیا, انہوں نے اللہ کے سوا غیروں کو شریک بنایا, انہوں نے اللہ کے سوا غیروں کو مشکل کشا اور حاجت روا سمجھا, انہوں نے اللہ کے احکام کو توڑا. اللہ نے جن چیزوں کو حلال فرمایا انہوں نے اس کو نفرت کی, اللہ نے جن چیزوں کو حرام ٹھہرایا انہوں نے ان کو اپنایا. اللہ نے امر بالمعروف کا حکم دیا, نہی عن المنکر کا حکم دیا, اللہ نے فواحشات اور بے حیائی کے کاموں سے بچنے کا حکم دیا, لیکن انہوں نے اللہ کے احکام کو توڑا ہے اور آج اپنے اس توڑنے کی سزا جو ہے وہ بھگت رہے ہیں. ورنہ اللہ کسی بندے پہ نہ دنیا میں, نہ برزخ میں, نہ آخرت میں ظلم نہیں فرماتے ہیں. اللہ کی ذات بڑی عادل ہے, اللہ تبارک و تعالی بڑے منصف ہیں, اللہ تبارک و تعالی ارحم الراحمین ہیں. بلکہ وہ تو اپنے بندوں کے ہزاروں گناہ جو ہیں ان کو تو معاف کر دیتے ہیں, ان پہ پکڑتے بھی نہیں. اس لیے اللہ پاک فرماتے ہیں وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللَّهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا, اگر ہم اپنے بندوں کو ان کے گناہوں پہ پکڑنا شروع کر دیں کہ جب وہ گناہ کریں ہم پکڑ لیں, مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِن دَابَّةٍ, تو آپ کو اس زمین کی پشت پہ کوئی چلتا ہوا بھی نظر نہ آئے. کیونکہ کون بندہ ہے جو دن میں غلطی نہیں کرتا؟ کتنے بندے ہیں کوئی جھوٹ بولتا ہے, کوئی گالی دیتا ہے, کوئی جھوٹی قسم کھاتا ہے, کتنے بندے ہیں جو فواحش کے مرتکب ہوتے ہیں, کتنے بندے ہیں جن کی نگاہیں غلطی کرتی ہیں, کتنے بندے ہیں جن کی زبان غلطی کرتی ہے, کتنے بندے ہیں جن کے ہاتھ پاؤں اور جوارے اور کان غلطی کرتی ہیں, کتنے بندے ہیں جو حرام میں مبتلا ہیں, کتنے بندے ہیں جو سود میں مبتلا ہیں, کتنے بندے ہیں جو قمار اور جوئے میں مبتلا ہیں, کتنے بندے ہیں جو فواحش و محرمات میں مبتلا ہیں. اور اللہ پھر بھی تنبیہ فرماتے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ پھر بھی ہمیں تنبیہ فرماتے ہیں کہ میرے بندے گناہوں سے بچ جائیں, میرے بندے گناہوں سے بچ جائیں. لیکن جب قومیں گناہوں پہ اڑ جاتی ہیں, جب قومیں گناہوں پہ اصرار کرتی ہیں, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ آ جاتی ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ کے پھر مختلف طریقے ہوتے ہیں. اسی لیے ایک صحیح حدیث مبارک میں آیا ہے, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سرکار دو عالم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میری امت میں زنا زیادہ ہو جائے گا, جب میری امت میں زنا عام ہو جائے گا, اور جب میری امت میں گانے بجانے کا رواج عام ہو جائے گا, جب میری امت میں ناچنے گانے والیاں جو ہیں ان کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا, تو فرمایا پھر میں بندوں کی روزی تنگ کر دوں گا. فرمایا کہ پھر میں اپنی رحمتیں اٹھا لوں گا, میں زمینوں سے اپنی برکتیں بند کر دوں گا. اور فرمایا پھر میں اپنے بندوں میں موت زیادہ کر دوں گا کہ بندوں میں موت جو ہے وہ کثرت سے پھیل جائے گی. اسی لیے اب آپ دیکھیں نا کہ موت پہلے آپ کو کتنے بندے روز کے نظر آتے تھے, اب آپ ایک ایک دن کی پڑھیں کہ کتنے لوگوں کو موت آ رہی ہے. آپ حیران ہوں گے کہ بعض ملکوں کی رپورٹیں آپ پڑھیں تو ایک ایک بیماری سے کئی کئی لاکھ بندے مر رہے ہیں. یعنی ان ملکوں میں جو بڑے ترقی یافتہ ملک ہیں, یعنی جن کے پانی اور جن کے ہر چیز جو ہے وہ بڑی صفائی اور ستھرائی اور ذمہ داری اور بڑی یعنی گارنٹڈ ہوتی ہے, اس کے باوجود کسی کو کینسر لگ گیا ہے, کسی کو ایڈز لگ گیا ہے, کسی کو کئی بلائیں لگ گئی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ کثرت محرمات. کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا وقت آ جائے گا کہ میری امت میں زنا اتنا عام ہو جائے گا, فرمایا کہ جیسے جانور گلیوں میں ایک دوسرے کو جمع کرتے ہوئے حیا نہیں کرتے, میری امت میں بھی حیا نہیں رہے گی. یعنی آپ اندازہ کریں کہ آج کیا وہ وقت سامنے نہیں آ گیا کہ گھروں میں فلمیں چلتی ہیں اور گھروں میں ساری فیملی اکٹھے بیٹھ کے بے حیائی کی فلمیں دیکھتی ہیں. تو اس کے اور جانور میں کیا فرق ہے, ایمان سے کہیں؟ یعنی اگر کوئی گدھا ہے, کوئی گھوڑا ہے, کوئی کتا ہے, وہ بھی تو گلی میں ایسے ملتے ہوئے نہیں شرماتا نا. تو اگر اس کو بھی شرم نہیں آ رہی تو سمجھے نا کہ میں بھی تو اس کتے سے بھی گر گیا ہوں, کہ میں انسان ہو کر بھی کہاں چلا گیا, میں تو ان جانوروں سے بھی نیچے گر گیا, میں تو ان جانوروں سے بھی خسیس ہو گیا ہوں کہ میرے اندر وہ شرم اور وہ حیا اور جو انسانیت کا مرتبہ و مقام تھا وہ گر گیا ہے. تو اس کی پھر یہ تنبیہات ہوتی ہیں کہ آسمانوں سے بارشیں بند ہو گئیں, پانی بند ہو گئے, دریا خشک ہو گئے, چشمے بند ہو گئے. یہ دراصل تنبیہات ہیں. اگر قومیں پھر لوٹ آتی ہیں اللہ کے دروازے پر توبہ کے ساتھ, رجوع اللہ کے ساتھ, اللہ کے ذکر کے ساتھ, گناہوں سے بچنے کے ساتھ, تو پھر اللہ اپنے بندوں کو اور موقع عطا فرما دیتے ہیں. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں پہ رحمت فرما دیتے ہیں. اور اگر قومیں اکڑ جاتی ہیں, اگر قومیں بے حیائی کی آخری حد پہ پہنچ جاتی ہیں, جیسے کہ آپ نے اللہ کے قرآن میں پڑھا ہے کہ سیدنا لوط علیہ السلام جو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے بھائی کی اولاد ہیں, اور لوط علیہ السلام بھی پیغمبر ہیں, اور آپ کی قوم جو تھی جب گناہوں میں مبتلا ہو گئی, آپ کی قوم جو تھی جب فواحش و منکرات میں مبتلا ہو گئی, آپ کی قوم جو تھی وہ نعوذ باللہ ہم جنس پرستی میں, یعنی نعوذ باللہ مرد مردوں کے ساتھ بدفعلی کرتے تھے. اور یہ سب سے پہلا گناہ جو ہے وہ لوط علیہ السلام کی قوم نے کیا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ پیغمبر نے ان کو تنبیہ کی کہ تم ایسا کام کر رہے ہو کہ ما سبقکم بہا احد من العالمین, تم سے پہلے کسی نے یہ گناہ نہیں کیا ہے, یہ سب سے پہلے گناہ جو ہے تم کر رہے ہو. انکم لتاتون الرجال شہوۃ من دون النساء, کہ اے بدبختو تم عورتوں کو چھوڑ کے مردوں کے ساتھ بدفعلی کرتے ہو. اور وہ لوگ گناہوں میں اتنی بڑھ گئے کہ جب حضرت سیدنا لوط علیہ السلام کے گھر میں اللہ کے فرشتے آئے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے آسمانوں سے فرشتے اترے, اور فرشتے تھے انسانوں کی شکل میں, اور فرشتے تھے بڑے جمال و کمال میں. تو ان کو پتہ چل گیا کہ آج حضرت لوط علیہ السلام کے گھر میں کچھ نوجوان لڑکے مہمان آئے ہیں, وہ تو موتیوں کی طرح خوبصورت ہیں. اور پھر اس قسم کے جو بدکار لوگ ہیں, جو لڑکوں کے مریض ہیں, وہ تو پھر ڈھونڈتے رہتے ہیں نا, وہ تو تلاش میں ہوتے ہیں کہ کہیں ہمیں خوبصورت لڑکا مل جائے. وہ جناب قوم بھاگتی ہوئی آئی اور لوط علیہ السلام کے دروازے پہ پہنچے. اور لوط علیہ السلام سے کہا کہ ہم نے سنا ہے آپ کے گھر میں مہمان آئے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہاں مہمان آئے ہیں. تو انہوں نے کہا تو ہمارے حوالے کر دو. انہوں نے کہا کہ بدبختو خدا کا خوف کرو, کیا کہہ رہے ہو, وہ میرے مہمان ہیں, اللہ کے نبی کے گھر میں مہمان ہیں, اور میں آپ لوگوں کو جانتے ہوئے اپنے مہمانوں کو بدکاری کے لیے حوالے کر دوں, کیا کر رہے ہو, جاؤ اپنی عورتوں کے ساتھ اپنے, اگر تمہیں اللہ نے ایسی خواہش دی ہے, تمہارے گھروں میں عورتیں موجود ہیں, تمہارے گھروں میں جو عورتیں ہیں وہ میری بیٹیاں ہیں, چونکہ ہر عورت جو ہے وہ دوسرے کے لیے بیٹی یا بہن کا درجہ رکھتی, تو آپ جا کے اپنا ان سے فائدہ اٹھایا. انہوں نے کہا تم جانتے نہیں ہو کہ ہمیں عورتوں شورتوں کی خواہش ہی نہیں ہے, ہم تو لڑکوں کے سوا عورتوں کو دیکھنا ہی نہیں چاہتے. تو آپ کو ہم نے کہا, تو نے کہا مہمان, نے کہا ہم نے آپ کو کہا تھا کہ ایسے خوبصورت مہمان گھر میں لے آؤ, اب لے آئے ہو, ہم تو نہیں چھوڑتے. تو حضرت لوط علیہ السلام بہت گھبرائے اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کے آگے فریاد کی کہ یا اللہ آج کیسا میں بے بس ہو گیا ہوں کہ اپنے گھر میں آئے ہوئے مہمانوں کو بھی نہیں بچا سکتا, اور یہ قوم بے حیائی کے کس دروازے پہ پہنچ گئی ہے کہ نبی کے دروازے پہ کھڑے ہو کے کہتی ہے کہ لڑکے ہمیں دو ہمارے حوالے کرو. یہ انتہا ہوتی ہے کہ جب لوگ علماء کے سامنے گستاخ بن جائیں, جب لوگ اہل علم کے سامنے گستاخ بن جائیں, جب لوگ اولیاء اللہ کے سامنے گستاخ بن جائیں, جب لوگ ادب کے بجائے بے ادبی پہ اتر آئیں, جب لوگ گناہ کے لیے اتنے جری بن جائیں کہ کسی کا شرم بھی نہ ہو, اور اگر کوئی بندہ رو کے بھی کہے چھوڑ یار بڑا مولوی دیکھا ہے, بڑا آ گیا پاک صاحب, بڑا آ گیا ہے جناب گناہوں سے پاک پتلا, اور چھوڑ یار تمہیں کیا ہے, میں کر رہا ہوں تو میں کر رہا ہوں, میں جہنم میں جاؤں گا تم نہ چھڑانا مجھے. جب یہ مقام آ جائے تو سمجھو کہ بربادی کا وقت قریب آ گیا ہے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی پکڑ کا وقت جو ہے وہ قریب آ گیا ہے. تو حضرت لوط علیہ السلام بڑے گھبرائے. تو جب فرشتوں نے دیکھا کہ لوط علیہ السلام تو بالکل رونے لگ گئے ہیں اور گھبرا گئے ہیں, تو انہوں نے کہا قالوا یا لوط انا رسل ربک, آپ بالکل نہ گھبرائیں پیغمبر اے اللہ کے نبی, انا رسل ربک, ہم تو اللہ کے بھیجے ہوئے قاصد ہیں, فرشتے ہیں, لن یصلوا الیک, ہم آپ کو خوشخبری دیتے ہیں, آپ مت گھبرائیں, یہ آپ کی قوم کا کوئی بندہ جرأت کر کے تمہارے قریب بھی نہیں آ سکتا. اللہ اپنے نبیوں کی خود حفاظت کرتے ہیں, اللہ اپنے بندوں کی خود حفاظت کرتے ہیں. وَأَسْرِ بِأَہْلِكَ, اور اپنے بچوں کو لے کے رات کو نکل جائیں. آپ مہربانی فرمائے اس بستی کو اب چھوڑ دیں, اس بستی سے آپ اپنے اہل کو لے کے چلے جائیں. اور یہ بھی ہم آپ کو بتا دیں إِنَّ مَوْعِدَهُمُ الصُّبْحُ أَلَيْسَ الصُّبْحُ بِقَرِيبٍ, کہ ان کا وقت آ گیا برباد ہونے کا, بس جو ہی صبح کا تارا نکلے گا اور ان کا تارا ہمیشہ کے لیے ڈوب جائے گا. آپ کوئی فکر نہ کریں, ان کو کیا طاقت ہے کہ فرشتوں کو ہاتھ لگائیں. حضرت لوط علیہ السلام کو اطمینان ہوا, اور حضرت لوط علیہ السلام اپنے رات میں اپنی بیوی اور بچیاں جو تھیں ان کو لے کے باہر تشریف لے گئے, لیکن بیوی بھی چونکہ خیانت کرتی تھی اور قوم سے ملی ہوئی تھی, تو اللہ کا جب عذاب آیا تو عذاب کیسا تھا, اللہ معاف فرمائے جعلنا عالیہا سافلہا, اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے حکم دیا, جبریل علیہ السلام نے اپنے پر ان کی کریہ سدوم کو اٹھا کے آسمانوں تک لے آئے. ہم نے حکم دیا کہ ان کو الٹ دو, ان کو الٹ دو, اور ان کے اوپر پتھروں کی بارش کر دو. اس لیے علماء نے لکھا ہے کہ وہ بھی تو مرد کو الٹ کر کے بدکاری کرتے تھے, اللہ نے وہی سزا دی کہ جیسے تم میرے احکام کو ٹھکراتے تھے, آج ہم بھی تمہیں سزا دیں گے کہ ٹانگیں اوپر ہوں گی اور گردن نیچے ہوگی اور برباد ہو جاؤ گے. اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے ان پہ پتھروں کی برسات کر دی. تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ اللہ تو اپنے بندوں کو معاف کر دیتے ہیں, اللہ تو ہمارے گناہوں پہ پردہ ڈال دیتے ہیں, اللہ تبارک و تعالی ہمارے گناہوں کو لاکھوں گناہوں پہ نہیں پکڑتے ہیں. اس لیے فرمایا وَيَعْفُوًا كَثِيرًا, ہم تو بہت سارے تیرے گناہ معاف کر دیتے ہیں, لیکن جب بندہ گناہوں پہ بے حیا ہو جاتا ہے, جب بندہ گناہ کو گناہ نہیں سمجھتا, جب بندہ گناہ پہ اتنا جری ہو جاتا ہے کہ اس کو شرم نہیں آتی. آپ دیکھیں نا جی, اگر آپ نے بچپن میں, اللہ ہر کسی کو بچائے, آدمی پہلی دفعہ سگریٹ پیے تو چھپ چھپ کے پیتا ہے کہ یار میں سگریٹ پی رہا ہوں اور گھر والے نہ دیکھ لیں, کوئی دوست نہ دیکھ لے, اچھا کوئی ایسا بندہ بھی نہ دیکھ لے جو میرے ماں باپ کو جا کے کہہ دے. تو گلیوں میں, حمام میں, ادھر ادھر, پردے میں, اوٹ میں, پھر ایسا ایسا ایسا, پھر اتنا بے حیا ہو جاتا ہے کہ ماں باپ کے سامنے بیٹھ کے بھی ان کے سامنے بیٹھ کے دھوئیں اڑاتا ہے, اور پھر اتنا اور جری ہو جاتا ہے کہ کوئی آدمی اس کو کہے کہ یہ غلط کام ہے تو اس کے منہ کی طرف دھواں نکالے گا کہ اچھا غلط کام ہے تو یار چلو تم بھی کچھ فائدہ اٹھا لو. تو جب یہ جرتیں اس قدر بڑھ جاتی ہیں تو یہ سمجھ لیا کریں کہ پھر ہماری بربادی کا وقت قریب آ گیا. اب دیکھیں نا, پہلی دفعہ آدمی داڑھی منڈائے, مسلمان ہو, کلمے پڑھنے والا, تھوڑا سا تو ہاتھ رکتا ہے نا, لیکن پھر آہستہ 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 اس مقام پہ چلا جاتا ہے کہ نہ باپ کی شرم ہے, نہ استاد کی شرم ہے, نہ مدرسے کی شرم ہے, نہ دین والوں کی شرم ہے, نہ کسی بڑے چھوٹے کا حیا ہے. اور پھر ایک دفعہ اس مقام پہ آ جاتا ہے کہ اگر اس کو صبح کہو کہ بھائی مہربانی کریں آج آپ نے میرے ساتھ چلنا ہے, وہ کہتا ہے جی ٹھہرو میں نے ابھی شیو نہیں کی, پیر کیسے جا سکتا ہوں, میں نے تو ابھی شیو نہیں کیا, آپ دیکھ نہیں رہے گندے لگ رہے ہیں بال. تو آدمی کافر ہو جاتا ہے. یہ سمجھ لیا کریں, پھر گناہگار نہیں رہتا. اس کے بعد جب یہ مقام آ جائے کہ اس کو داڑھی بری لگنے لگے, جب وہ اللہ کی سنت کو عیب سمجھے کہ داڑھی کے ساتھ باہر کیسے جاؤں, جب تک میں شیو نہ کروں میں تو بھائی گھر سے نہیں نکل سکتا, میں تو ابھی تیار نہیں ہوا. یعنی داڑھی منڈانے کو وہ تیار سمجھتا ہے, اور داڑھی کے بال ہوں تو اس کو نکلنے میں برائی جانتا ہے. تو تمام فقہا کے نزدیک کسی کا اختلاف نہیں کہ جب اللہ کے نبی کی سنت کو برا سمجھے اور استہزاء کرے تو پھر وہ کافر ہو جاتا ہے. اور جب بندہ کافر ہو جائے تو نکاح خود بخود ختم ہو جاتا ہے, اور آئندہ جو اولاد ہے وہ اولاد بالزنا ہوتی ہے. اس لیے خود اندازہ کر لیں کہ ہم چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو کہاں تک پہنچا چکے ہیں کہ جو صغیرہ تھے ہم نے ان کو پال پال کے کبیرہ بنا دیا, اور کبیرے کے ارتکاب کے بعد ہم کفر کی حدوں کو پہنچ گئے. اللہ تبارک و تعالی ہم پر اور ہر کلمے پڑھنے والے مسلمان پہ رحمت فرمائے. اللہ تبارک و تعالی سب کو ہدایت کے فیصلے فرما دے. تو اس لیے دیکھیں کہ اب آخر میں اللہ فرماتے ہیں وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَىٰ عِلْمٍ هُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. اللہ نے فرمایا کہ تحقیق ہم لائے کتاب, یعنی اللہ کا قرآن, ہم نے کھول کھول کے اس میں بیان فرمایا, اور وہ کتاب کیا تھی, وہ ہدایت تھی, وہ رحمت تھی, لیکن اس قوم کے لیے جو ایمان لاتے ہیں, ایمان لانے والوں کے لیے فرمایا هل ينظرون الا تاویلہ. یہ جو ایمان نہیں لے آئے, یہ جو کافر مشرک منکر ہیں, یہ کس بات کی انتظار کر رہے ہیں کہ جو قرآن میں حکم آیا ہے وہ ظاہر ہو جائے. تعویل کا معنی ہوتا ہے تفسیر, یعنی جو اللہ نے قرآن میں کہا یعنی وہ کھل کے سامنے آ جائے. یوم یاتی تاویلہ یقول الذین نسوہ من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق. اب اللہ نے فرمایا کہ جس دن وہ قرآن کا حکم وہ کھل کے سامنے آ گیا, پھر وہ اس دن کہیں گے جو بھول چکے تھے کہ ہائے بھائی ہمارے بعد واقعی رب کے رسول پیغمبر آئے تھے لیکن ہم بھول گئے, ہم نے بات نہ کی. فَهَلْ لَنَا مِن شُفَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا أَوْ نُرَدُّ فَنَعْمَلَ غَيْرَ الَّذِي كُنَّا نَعْمَلُ. اللہ نے فرمایا کہ جب قیامت کے دن وہ جہنم کو آنکھوں سے دیکھ لیں گے, ہمارے قرآن کے سامنے فیصلے کھل کے آگے آ جائیں گے, اب کہیں گے کہ ہائے کوئی ہمارے لیے جو شفاعت کرے, جو سفارشی بن کے ہمیں چھڑا لے, یا ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیجا جائے تاکہ ہم پھر عمل کریں گے ویسے نہیں جو پہلے کرتے تھے, بلکہ ہم ایمان لائیں گے, اعمال صالحہ کریں گے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قد خسروا انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون. اللہ نے فرمایا بدبختوں نے گھاٹے میں ڈالا اپنی جانوں کو, اور آج دور ہو گئی, ہر چیز ختم ہو گئی جو یہ گھڑتے تھے, جو کہتے تھے کہاں گئے چھڑانے والے, کہاں گئے وہ تمہارے مدد کرنے والے, کہاں گئے وہ اربابا من دون اللہ جن کو تم نے خدا بنا رکھا تھا, کہاں گئے وہ حاجت روا, کہاں گئے وہ مشکل کشا, وہ جو دنیا میں تم نے اپنے عقیدے بنا رکھے تھے کہ بس جناب ہمیں پیر چھڑا لے گا, ہمیں مرشد چھڑا لے گا, ہمیں گیارہویں والا چھڑا لے گا, ہمیں داتا چھڑا لے گا. تو بلاؤ نا, کیوں نہیں چھڑا دے تمہیں آج کیوں تم جہنموں میں پڑے ہوئے ہو, بلاؤ ان کو تمہاری سفارش کریں. یاد رکھو کہ قیامت میں کوئی بول نہیں سکتا جب تک کہ اللہ تبارک و تعالی حکم نہ دیں. اس لیے فرمایا یوم یقوم الروح والملائکۃ صفا لا یتکلمون الا من اذن له الرحمن وقال صوابا. کہ جس دن فرشتے بھی جس دن جبریل بھی صفیں بنا کے کھڑے ہوں گے, اللہ نے فرمایا کوئی بول نہیں سکتا جب تک کہ اللہ اذن نہ دے. اذن کے بعد بھی وہ بات کرے جو حق ہے, یعنی کہ اذن دے دیا بولو تو جو وہ شفاعت کریں گے جو اللہ کے نزدیک حق ہے. پھر بھی کسی کافر کی شفاعت نہیں ہوگی, پھر بھی کسی مشرک کی شفاعت نہیں ہوگی, پھر بھی کسی غیر اللہ کے پجاری کی شفاعت نہیں ہوگی, پھر بھی غیر اللہ سے مدد مانگنے والوں کی شفاعت نہیں ہوگی. بلکہ علماء نے لکھا ہے کہ میرے محبوب تو بدعت والوں کی بھی شفاعت نہیں کریں گے, یعنی جو اصحاب بدعت ہیں ان کی بھی شفاعت نہیں کریں گے. شفاعت ہوگی لیکن ان لوگوں کی جو توحید میں مر گئے اور گناہگار ہیں ان کے لیے شفاعت, اور وہ بھی شفاعت اللہ کے حکم سے ہوگی, یعنی کہ جو جب چاہے شفاعت کر دے. تو اللہ فرمائیں گے کہ اب یہ پکاریں گے فَهَلْ لَنَا مِن شُفَعَاءَ فَيَشْفَعُوا لَنَا. اب یہ کافر کہتی ہیں کہ ہائے کوئی شفاعت کرنے والا, او نرد فنعمل غیر الذی کنا نعمل, یا میرا مولا ہمیں دوبارہ دنیا میں بھیج, اب ہم اچھے عمل کریں گے. وہ عمل نہیں کریں گے جو ہم پہلے کرتے رہے, لیکن اللہ کا فیصلہ ہے کہ قیامت کے بعد پھر کسی کو دوبارہ عالم دنیا میں نہیں بھیجا جائے گا. اللہ فرماتے ہیں ہم جانتے ہیں وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ. ہم قادر ہیں, ہم چاہیں تو پھر عالم دنیا پیدا کر دیں, ہم چاہیں تو ان کو دوبارہ دنیا میں بھیج دیں, لیکن ہمیں پتہ ہے کہ جو مشرک ہے وہ پھر شرک کرے گا, جو جھوٹا ہے وہ پھر جھوٹ بولے گا, جو غیر اللہ کا پجاری ہے پھر وہ غیروں کو پکارے گا اور غیروں کی عبادت کرے گا. اس لیے اللہ نے فرمایا جہنم میں پڑے قد خسروا انفسهم, ان لوگوں نے اپنی جانوں کو خود تروٹے میں ڈالا ہے. وَزَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ, اور آج گم ہو گئے ان سے وہ جو یہ افترا کرتے تھے, یہ جو گھڑا کرتے تھے کہ ہمارا فلاں بابا چھڑا لے گا, ہمیں فلاں بابا چھڑا لے گا, ہمیں فلاں بابا چھڑا لے گا, ہمیں عیسیٰ علیہ السلام چھڑا لیں گے, ہم نے عیسیٰ علیہ السلام کی پوجا کی ہے وہ ہمیں بچا لیں گے, ہمیں عزیر علیہ السلام چھڑا لیں گے. اللہ نے فرمایا کہ آج کافروں کو کوئی نہیں چھڑا سکتا. ما لہم من صدیق ولا حمیم, آج ان کے لیے نہ کوئی دوست ہے نہ کوئی غمگسار ہے. اور فرمایا کہ نہ کوئی ان کی شفاعت کرنے والا ہے اور نہ ان کے بارے میں میں کسی کی شفاعت کو سنوں گا. اللہ نے آخر آیات میں پھر تنبیہ فرمائی. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یقول تعالی مخبرا ان اذاری الى المشرکین بالرسل الرسل الیہم بالکتاب الذی جاء بالرسول وانه کتاب مفصل مبین کقوله تعالی. اللہ تبارک و تعالی خبر دیتی ہے مشرکین کی طرف جو ہم نے کتابیں بھیجی ہیں اور اپنے پیغمبر بھیجے, اپنی قرآن بھیجا, اور ایسی کتاب بھیجی جو بالکل کھلی ہوئی ہے, جو بالکل واضح ہے, جس کے اندر کوئی شبہ نہیں. جیسے فرمایا کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت فصلناہ علی علم للعالمین ای علی علم منا ما فصلناہ بہ, یعنی ہر چیز اللہ نے اپنے علم کے مطابق کامل مکمل واضح مفصل بیان فرما دیے. انزلہ بعلمہ قال ابن جواد مردودنا کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ. اللہ نے فرمایا میرا مدنی ہم نے جو آپ پہ کتاب اتاری ہے آپ کے دل میں کوئی تنگی نہ ہو. یہ سب میرے حکم ہیں, میرے احکام ہیں, میرے فیصلے ہیں. جیسے یہاں فرما دیا والا قد جئناہم بکتاب الآیہ وحدث قالوا فی حزم القتال فصلا ذیب انما منه الماء والماء صاروا الى الخسار في الاخره ذکر انه قد اذاها الى لهم في الدنيا برسال الرسل وانزال الكتب. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ نے جو پہلا قول بیان کیا وہ تو دور ہے, بعید ہے. اصل بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جب جہنمی جہنم میں جائیں گے اللہ ان کے آزار کو باطل کرنے کے لیے فرمائیں گے کہ ظالموں ہم نے تو تمہیں جہنم میں نہیں ڈالا بلکہ تمہیں تمہارے کفر و شرک نے جہنم میں ڈالا ہے. ہم نے تو رسول بھیجے, پیغمبر بھیجے, قرآن بھیجا, رسول بھیجے, سب کھول کھول کے تمہیں بلاتے رہے. ایک دن میں 5 دفعہ اذان دے کے تمہیں نماز کے لیے بلایا گیا, جمعہ کے دن تمہیں جمعہ کے لیے بلایا گیا, سال میں تمہیں عیدین کے لیے بلایا گیا, رمضان میں تمہیں روزے کے لیے بلایا گیا. دروازے پہ تمہارے آوازیں آتی رہیں, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اور 5 دفعہ مؤذن کہتے رہے حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ, اور یہ بھی بتاتے رہے کہ حی علی الفلاح, یہ نماز پہ آنا تیری کامیابی ہے, تیری کامیابی ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر, اور یاد دلاتے رہے کہ لا الہ الا اللہ, کہ تم کلمہ پڑھنے والے ہو, تم مسلمان ہو, اور یاد دلاتے رہے کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ, یاد دلاتے رہے کہ اشہد ان محمد الرسول اللہ, اور اگر صبح کا وقت تھا تو یاد دلاتے رہے کہ الصلاۃ خیر من النوم الصلاۃ خیر من النوم. لیکن تو ایسا غفلت میں سویا کہ نہ نماز کا پتہ ہے, نہ اذان کا پتہ ہے, نہ فجر کا پتہ ہے, نہ ظہر کا پتہ ہے, نہ عصر کا پتہ ہے. مرضی آئی جا گئے تو چلو جی فیشن ہے پڑھ لیتے ہیں, اور وہ بھی نماز ایسے پڑھی ہے کہ ماشاء اللہ نہ سجدے کا پتہ ہے, نہ رکوع کا پتہ ہے, نہ کپڑے کا پتہ ہے, نہ ٹوپی کا پتہ ہے, نہ ہاتھ باندھنے کا پتہ ہے. سر سے بوجھ ہے اتارنا ہے اتار دیا. یہ کوئی نماز تو نہیں ہوتی کہ ایک فیشن میں بھی فرق نہ آئے, اور اللہ میاں کو بھی راضی ہم کر رہے ہیں. ماشاء اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے, کچھ تو دنیا میں دیکھ لیں, اللہ پاک معاف کر دے. اللہ تبارک و تعالی سے رحمتوں کے کہ 5 دفعہ اللہ کے بلانے والا بلا رہا ہے. ایک دن تمہیں اگر گورنر بلا لے, ایک دن تمہیں کوئی جنرل بلا دے, کوئی جناب تمہیں ساری رات نیند نہیں آئے گی کہ یار کل جہاز لیٹ نہ ہو جائے, وقت پہ پہنچ رہا ہے. 3 گھنٹے جہاز سے پہلے آ کے آپ ایئرپورٹ پہ بیٹھے ہوں گے, اور 4 دفعہ ٹیلی فون کر کے سیٹ پکی کریں گے, یار میری سیٹ میں گڑبڑ نہیں کرنا, میں نے صبح جا کے ملنا ہے گورنر صاحب سے, میری اپائنٹمنٹ ہے, میری میٹنگ ہے, اور میرا یہ ہے. اور 18 دفعہ شیشے میں کھڑے ہو گئے, لیٹرین میں بھی دیکھیں گے کہ یار ذرا ٹائی وائی ٹھیک ہے, لیکن خدا کے لیے ہے نہ ٹوپی کی ضرورت ہے, نہ کپڑے کی ضرورت ہے, یہاں مرضی آئے کھڑے ہو جاؤ. تماشا ہے, تم نے عبادات کو مذاق بنا رکھا ہے. کیا سمجھا ہے تم نے نماز کو؟ وہ تو مسئلہ ہے کہ نہ ہو تو جائز ہے, ٹھیک ہے. ایک بندہ ہے بیچارہ مسکین ہے, غریب ہے, اس کے پاس ٹوپی نہیں ہے, کیا کرے غریب؟ پڑھ لے. قمیض بھی نہیں ہے تو پڑھ لے. احرام میں ہم چادر باندھے ہوتے ہیں, سر ننگا نہیں ہوتا, نہیں پڑھتے. لیکن یہ کیا ہے کہ جناب ہمارے فیشن میں فرق نہ آئے, اور ہمارے اکڑ میں فرق نہ آئے, اور اگر ٹوپی اور رومال ہو تو وہ بھی اتار کے نیچے پھینک دو کہ گرمی تکلیف نہ فرمائے. انا للہ و انا, یہ کون سی نماز ہے؟ مجھے تو سمجھ نہیں آیا یہ کیسی نماز ہے. یہ کھیل ہے, گلاب ہے, گلاب ہے. اچھا کھیل رہے ہیں, ادھر دیکھ رہے ہیں, ادھر دیکھ رہے ہیں, مرضی آئے تو جناب رومال ٹھیک ہو رہا ہے, مرضی آئے تو بٹن ٹھیک ہو رہے ہیں, مرضی آئے تو قمیض ٹھیک ہو رہی ہے, مرضی آئے تو جناب جیب میں یاد کر رہے ہیں کہ یار وہ پیسے ڈالے تھے ہیں جیب میں. یہ کون سی نماز ہے؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. انا للہ و انا الیہ راجعون. ہمارے بھائی بھی پیدا ہو گئے ہیں ماشاءاللہ, یہ دو کتابیں پڑھ دیں گے, بابا سب ٹھیک ہے, سب ٹھیک ہے, سب ٹھیک ہے, تو پھر یہ بھی کبھی نہ کہہ دیں کہ وضو کی بھی ضرورت نہیں, تکلیف ہوگی. اس کا کیا علاج ہے؟ اور وضو جو کرتے ہیں جناب, آپ جا کے ذرا کھڑے ہو کے دیکھنا, جیسے پاؤں نیچے, اللہ کے بندے انگلیوں کے اندر اگر پانی نہ پہنچا تو کہاں گیا وضو؟ ہاتھ میں انگوٹھی پہنی ہوئی ہے, مزہ رہی ہے, ہاتھ میں گھڑی پہنی ہوئی ہے, پتہ نہیں کہ پانی پہنچا ہے کہ نہیں پہنچا, اور ایسے پانی مار رہا ہے منہ پہ کہ تین آدمی ادھر ادھر, ان کے کپڑے بھی ختم. یہ کیا ہے؟ کون سا وضو ہے؟ یہ کون سا ادب ہے؟ جو دین یاد رکھو تمہیں ادب نہیں سکھاتا وہ دین نہیں ہو سکتا. اگر ماں باپ کا ادب نہیں ہے تو پھر تم بے ادب ہو. اگر اللہ اور اللہ کے رسول اور پیغمبر اور انبیاء کا ادب نہیں ہے تو پھر بے ادب ہو. اگر نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ کا ادب نہیں ہے تو یہ پھر اتارنے والی بات ہے, یہ نماز والی بات ہے. جب تک تمہارے دلوں میں یاد رکھو ادب نہیں آئے گا. وہ آخر حدیثیں کہاں چلی جائیں گی کہ من لم یرحم صغیرنا ولم یوقر کبیرنا, جو چھوٹوں پہ رحم نہ کرے اور بڑوں کا ادب نہ کرے. بڑوں کا ادب یہی ہے کہہ دو چلو یار کیا امام وہ تو جاہل تھے, یہ ادب ہے؟ اس حدیث پہ کون عمل کرے گا؟ یہ کہہ دینا کہ ہمارے لا تذکروا موتاکم الا بخیر, حضور نے فرمایا جو مسلمان تم سے پہلے فوت ہو گئے ان کو بھلائی سے یاد کرو, ان کے بارے میں برائی کا کلمہ نہ نکالو زبانوں سے. ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان, ان کے لیے رحمت کی دعائیں مانگو. آج ہم تو دیکھتے ہیں کہ یعنی آپ ایمان سے کہیں 10 آدمیوں کو کھڑا کر دیں صرف نماز میں, اور ہر آدمی کی حالت دیکھیں, ہاتھ باندھنے کا, ہر کسی کا ایک اپنا انداز ہے. اگر کوئی کافر دیکھے وہ کہے یار یہ تو مسلمان آج تک اکٹھے نہیں ہوتے تو ہمیں کس بات کی دعوت دیتے ہیں؟ انا للہ و انا الیہ راجعون. بس دعا کریں. بس بہنی اسی لیے کئی دفعہ آپ کو عرض کیا ہے کہ آپ ہمارے لیے, ہم آپ کے لیے دعا کریں. اب مریض دعا پر ہے, بس اب آکسیجن لگی ہوئی ہے, بس آخری جھٹکا ہے کب نکلتا ہے اور سانس اکھڑتی ہے. اب باقی دوائیں شوائیں عمل شمل سب ختم ہو. بھائی جس دور میں, جس دنیا میں لیڈر جو ہے وہ رہزن بن جائے, جس دور میں ممبر پہ بیٹھنے والا ائمہ کو اور امام اور ائمہ متحدین مجتہدین فقہا محدثین کو گالی دے, جس دور میں کلمے پڑھنے والا محمد مدنی کے صحابہ کو برا کہے, جس دنیا میں اللہ کے نبی کے کلمے پڑھنے والے جو ہیں وہ سرکار دو جہاں کے خلاف کتابیں لکھیں, جس دور میں آدمی کے بے ادبی کا یہ عالم ہو کہ نہ باپ کو بیٹے کا ادب ہے, نہ بیوی کو شوہر کا ادب ہے, نہ بہن کو بھائی کا ادب ہے, نہ بھائی کو بہن کا حیا اور شرم ہے, اس دور میں ایمان سے کہیں اب دعا کے علاوہ کون سا ٹیکہ رہ گیا ہے جو ہم آپ کو لگا دیں؟ کون سا انجیکشن ہمارے پاس بچ گیا ہے؟ آخر آپ ہمیں بتائیں, آپ سمجھائیں. آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں, سمجھدار لوگ ہیں. یعنی جب آدمی بے حیائی کی آخری حدوں پہ پہنچ جائے کہ ایک بچہ ہے وہ باپ کو کہتے بکواس مت کرو, وہ باپ سے کہتا ہے کہ یار لوگ کوئی کہے یار تمہارا باپ, کہا چھوڑو یار کیا میرا باپ ہے, چھوڑو یار میں جانتا ہوں اپنے باپ کو. جب بیوی شوہر کے بارے میں کہو جی چھوڑو میرا خامد ہے نا, میں جانتی ہوں اس کو کیا بلا ہے, یہ کیا کس قسم کا عمل ہے اس کا, میں جانتی ہوں, تو باقی رہے کون سا ٹیکہ ہے جو ہم تم کو لگاتے ہیں؟ کون سا انجیکشن ہمارے پاس باقی رہ گیا, لگائیں اور تمہیں ہدایت مل جائے گی. جب یہ عالم ہو جائے کہ قرآن کے پڑھنے والے, ماننے والے, دعویٰ کرنے والے کہ ہم قرآن حدیث پہ چلتے ہیں, قرآن کو جوتوں پہ رکھ دیں, سرانہ بنا کے سو جائیں. جب قرآن شریف اٹھایا پڑھا پڑھا اور اس کے بعد زمین پہ رکھ دیا. ٹھیک ہے چلے گیا کہ کوئی آئے بیچارہ بھول کے ٹھوکر لگ جائے. قرآن اور چار کتابیں رکھی ہوئی ہیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ نیچے کتاب اوپر رکھ دیں گے, اوپر کے نیچے رکھ دیں گے. قرآن نیچے رکھا ہوا ہے اور اردو کی کتابیں اور فسانے اوپر رکھے ہوئے ہیں. کوئی روک دے تو کہیں گے جی کس جگہ حکم لکھا ہوا ہے کہ ایسا نہ کرو. اب اس کا کیا علاج ہے؟ پھر ہمارے پاس کون سا انجیکشن ہے ماضیوا اس کے کہ میں آپ سے یہ درخواست کروں کہ بھئی دعا کرو اور آپ میرے لیے میں آپ کے لیے کہ شاید اللہ کو رحم آ جائے اور ہم جہنم میں گرتے ہوں کو پھر بچا لیں. وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنْقَذَكُمْ مِنْهَا. عین وہی کیفیت ہے کہ ہم جہنم کے کناروں کے گڑوں پہ کھڑے ہیں. جیسے حضور نے فرمایا میری امت گرتی ہے میں کھینچ کھینچ کے نکالتا ہوں. کوئی ایک رونا ہو تو روئے نا میرا بھائی. تن ہما داغ داغ شد والی جب بات ہو جائے تو کیا روئیں؟ اس لیے فرماتے ہیں کہ جیسے اللہ فرمایا وما كنا معذبین حتى نبعث رسولا. ولهذا قال تعالى هل ينظرون الا تاويله اي ما وعدوا به من العذاب والنكال والجنة والنار. یعنی کیا یہ چاہتے ہیں اسی انتظار میں ہیں کہ ہم اپنے آنکھوں سے وہ دیکھ لیں جو کچھ اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ہم قرآن پاک میں جنت کا جہنم کا قال مجاہد وغیرہ وغیرہ قال بلا يزال جی من تاويله امنتم يوم الحساب الجنة واهل النار النار فيتم تاويله يومئذ. حضرت ربی فرماتے ہیں کہ لازما قیامت سے آنے سے پہلے پہلے جو اللہ نے قرآن میں لکھا ہے وہ سب واضح ہو جائے گا, کھل جائے گا. اس کے بعد جو ہے قیام یوم قیامت آئے گا, پھر جنت والے جنت میں اور جہنم والے جہنم میں جائیں گے. یوم یاتی تاویلہ, یعنی کیا معنی؟ بعض نے فرمایا کہ قیامت والے دن جب سب ظاہر ہو جائے گا. اس کے بعد جناب فرماتی ہیں قول الذین نسوہ من قبل ترک الامر بالتراثو الدار الدنیا, جو لوگ دنیا میں قرآن کو بھول چکے, قرآن پہ عمل نہیں کیا, وہ کہیں گے قد جاءت رسل ربنا بالحق, کہ بھئی جو اللہ کے رسول آئے تھے وہ سچے تھے. آج کہہ رہے ہیں فہل لنا من شفاء فیشفعوا لنا, کوئی ہے سفارشی اے فی خلاص نما سے نائد امانا نفی او نرد الى الدار دنیا میں ہمیں بھیجا جائے فنعمل غیر الذی کنا نعمل. جیسے اللہ فرماتے وَلَوْ تَرَى إِذْ وُقِفُوا عَلَى النَّارِ, جب جہنمیوں کو جہنم پہ کھڑا کیا جائے گا قالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين. اب وہ جہنمی کہیں گے کہ ہائے میرا مولا ہمیں ایک دفعہ پھر دنیا میں بھیج دے, ہم تیری آیات کی تکذیب نہیں کریں گے بلکہ ایمان لائیں گے. بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَإِنَّهُمْ لَكَاذِبُونَ. اللہ فرمائے کہ آج ان پہ وہ ظاہر ہو گیا جو چھپا ہوا تھا. اگر ہم ان کو دوبارہ بھی دنیا میں بھیج دیں تو پھر یہ دوبارہ جا کے کفر شرک کریں گے اور گناہ کریں گے. یہ جھوٹ بول رہے ہیں. جیسے اللہ یہاں فرماتے ہیں قَدْ خَسِرُوا أَنفُسَهُمْ, انہوں نے اپنے جانوں کو خود گھاٹے میں ڈالا ہے. فَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ, اور آج ان سے وہ سب بھاگ گئے جن کے یہ سجدے کرتے تھے, جن کی منتیں مانتے تھے, جن کی نظر نیازیں چڑھاتے تھے, وہ کدھر ہیں؟ وہ بھی آج بھاگ گئے, سب چھوڑ گئے. اسی لیے اللہ فرماتے خسروا انفسهم بدخولهم النار, اپنے جانوں کو گھاٹے میں ڈالا کہ آج جہنم میں پڑے ہیں. فَضَلَّ عَنْهُمْ, کیا مانا؟ اے ذہب عنہم ما کانوا یعبدونہم من دون اللہ, اللہ کے سوا جن کو یہ حاجت رواز سمجھتے تھے, جن کو یہ مشکل کشا سمجھتے تھے, جن کو یہ تکلیفوں میں پکارتے تھے, آج وہ بھی نہیں ہیں. فلا یشفعون فیہم ولا ینصرونہم ولا ینقذونہم اما ہم فی, آج وہ نہیں ان کی شفاعت کریں, ان کی مدد کریں یا ان کو جہنم کے عذاب سے بچائیں. اللہ فرمائیں کہ کہاں ہیں وہ؟ بلاؤ نہ ان کو, کدھر ہیں؟ کہاں ہیں وہ تمہارے سفارتی؟ اب کہاں سے آئے؟ اس لیے فرمایا کہ اب تمہارے لیے جہنم کا ٹھکانہ ہے کہ تم ہمیشہ جہنم میں رہو گے، اس کے علاوہ کوئی رستہ نہیں۔ اللہ پاک جہنم سے بچائے اور جنت اپنی رحمت سے عطا فرمائے۔ نے ایک کمپنی کے ساتھ 2000 ریال تنخواہ پہ اتفاق کیا، لیکن وہ ہمیں 2000 ریال نہیں دے رہے، ہمیں 1500 ریال دے رہے ہیں۔ اگر 500 ریال ہم ان کا کوئی سامان ہمارے پاس ہے روک لیں، ہاں جتنا تمہارا حق بنتا ہے اتنا تم لے سکتے ہیں، لیکن یہ تو اللہ فیصلہ فرمائیں گے نا کہ وہ 2000 دے کر 500 تمہارا کھا رہے ہیں یا تم کام بھی 1000 والا کر رہے ہو۔ یہ بھی تو دیکھا جائے گا نا قیامت والے دن۔ ہو سکتا ہے 2000 کا اتفاق تو ہو گیا، لیکن جب تم تشریف لے آئے تو انہوں نے تمہارا کام دیکھا، انہوں نے کہا تو گلے پڑ گیا، یہ تو کام جانتا ہی نہیں۔ تو اس لیے بہرحال اگر تمہارا حق ہے اپنا حق لینا جائز ہے۔ اپنا بیوی کو اگر 3 طلاق دیا تو دوسرے کی بیوی کو کوئی دیتا ہے بھلا؟ اپنا بیوی کو ہی دے گا نا بابا، دوسرے کے بیوی کو تو طلاق ہوتا نہیں۔ یہ حنفیوں سے مسئلہ پوچھو گے تو پکا ہو گیا کام۔ بہرحال بہتر یہ ہے کہ ایسے مسائل میں دارالافتاء سے رجوع کرو، اللہ پاک رحمت کرے۔ لوگ پاکستان سے یا دوسرے ملکوں سے حج کرنے کے لیے آتے ہیں تو وہ حج کی قربانی کا جانور مینا میں ذبح کریں۔ افضل یہ ہے کہ مینا میں کریں، کیونکہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے بھی مینا میں کیا اور سرکار دو جہاں نے بھی مینا میں کیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن پورا مینا بھی حرم ہے اور پورا مکہ بھی حرم ہے، کسی جگہ بھی کر دو تو جائز ہے، کوئی منع نہیں۔ اگر ایک آدمی جنازے میں دوسری یا تیسری تکبیر میں پہنچا ہے تو اب وہ کیا کرے؟ جب امام سلام پھیر لے تو جتنی تکبیریں بچ گئی ہیں جلدی سے پوری کر لے، یعنی اس کی 2 تکبیریں بچ گئی تو جب سلام پھیرے جلدی اللہ اکبر السلام علیکم بس جلدی سلام، تکبیریں پوری کر لے، باقی کسی چیز کیونکہ پڑھنے کا تو وقت نہیں ہو تو بھائی یہ چلی گئی تو کس پہ پڑھے گا۔ ایک آدمی کو میں نے 8000 ریال دیا تھا، وہ مجھے نہیں دیتا ہے، بڑا آدمی اور مانتا بھی ہے کہ میں نے دینا ہے لیکن دے نہیں رہا۔ تو اب اگر میں آخر میں تنگ ہو کر زکوٰۃ میں دے دوں، یعنی جو چیز نہ ملے وہ اللہ کو دے دو، دیکھو کیسا اللہ کے ساتھ مخلص ہے۔ ہاں جی دیکھو اللہ کے ساتھ معاملہ دیکھو بندے کا۔ اور مثال مشہور ہے نا، ایک حافظ صاحب بیٹھے تھے تو ایک دن ایک لڑکا جو ہے وہ جناب اتنا مکھن اور بڑا دودھ، حیران ہو گئے مولوی صاحب تو، پریشان ہو گئے حافظ صاحب۔ انہوں نے کہا بھائی ماشاءاللہ کمال ہو گیا، آج تمہارے گھر سے سخاوت تھی، اتنا بڑا مکھن ہے۔ اس نے کہا کتا منہ مار گیا تھا۔ ہاں یہ ہنسنے کی بات ہے، رونے کی ابھی ہمارے ہنسنے کا دن ہے، جو اللہ کے دین کے ساتھ یہ مذاق کریں ہنسنا ہے رونا ہے۔ کہ جس کو کتا منہ مار جائے مسجد میں لے جاؤ، اور جو صاف ہو وہ خود کھاؤ۔ اللہ کے بندے تمہارا پیسہ نہیں ملتا ہے، زکوٰۃ کیا منع؟ اگلا آدمی امیر ہے، زکوٰۃ کس بات کی؟ کوئی زکوٰۃ شکوٰۃ ادا نہیں ہوتی، نہیں ملتا تمہیں، قیامت میں ملے گا۔ پتہ نہیں کیا ہے، عبد الکریم کا نمبر ہے، پتہ نہیں کیا ہے، اللہ عالم۔ میں پریشان ہوں، میرے چھوٹے چھوٹے بھائی ہیں، اللہ سب کی پریشانیاں دور فرما دے، اللہ اپنے خزانے غیب سے سب کو رزق عطا فرما دے۔ میری عمر 24 سال ہے اور میری تمنا ہے شادی کی، بالکل اللہ آسان فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ جو نوجوان ہیں، لڑکے ہیں یا لڑکیاں ہیں، سب کے رشتے آسان فرما دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کو حلال کے دروازے کھول دے، اللہ سب کو حرام سے بچا لے۔ وضو سے پہلے یا وضو کے بعد؟ وضو سے پہلے تو خیر کوئی بات نہیں نا، وضو کے بعد بھی اگر پیشاب کے قطرے گرتے ہیں اور بند نہیں ہوتے، اگر بند ہونے کا امکان ہے تو بیٹھے رہو، ٹشو استعمال کرو، کچھ صبر کرو، پانی ڈالو اور قطع ہو جائے الحمدللہ۔ لیکن بیماری ہے کہ پھر قطرے گرتے رہتے ہیں تو انڈر ویئر بدل لیا کرو اور ہر نماز کے لیے نیا وضو کیا کرو، بس پھر پڑھتے رہو نماز، تم مجبور ہو، تمہارے ہاتھ میں کچھ نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرمائے اور اللہ سب ہماری اپنی بچوں کی سب کی بیماریاں دور فرما دے۔ دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے نوجوان بچے جو ہیں ان کے لیے شادیاں آسان کر دے، جو نوجوان بچیاں گھر میں بیٹھی ہیں اللہ ان کو رحمت اور خیر کے رشتے نصیب فرما دے۔ ویسے علماء نے لکھا ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد جن کے گھر میں لڑکیاں ہیں یا لڑکے ہیں رشتے نہیں ہوتے، ان لکھا ہے کہ 2 رکعت نماز پڑھ کے اللہ سے دعا کرے اور یا لطیف ہو یا لطیف ہو اللہ کا نام ہے، یہ جتنا ہو سکے پڑھے اور روزانہ دعا کرتا رہے تو اللہ بہت جلدی رشتے آسان فرما دیتے ہیں۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنا، اللہم انا نسألک العفو والعافیۃ والمعافاۃ الدائمۃ فی الدین والدنیا والآخرہ، یا لطیف الطف بنا فی تیسیر کل عسیر فإن تیسیر کل عسیر علیک یسیر، یا لطیف الطف بنا بلطفک الخفی، یا لطیف نجنا مما نخاف، یا لطیف نجنا مما نخاف، اللہم یسر امورنا و امور اولادنا و امور اخواننا و امور بناتنا و امور اصحابنا و امور المسلمین، اللہم اصلحنا و اصلح بنا و اصلح اولادنا و اولاد المسلمین۔ یا اللہ عالم اسلام پہ اپنی رحمت نازل فرما، یا اللہ مجاہدین کشمیر، مجاہدین فلسطین، مجاہدین شیشان، ہر مجاہد کی قدم قدم پہ نصرت فرما۔ یا اللہ مسلمانوں کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت فرما۔ یا اللہ پاکستان میں، بنگلہ دیش میں، برما میں، جہاں جہاں بھی قحط ہے مسلمانوں کے رزق کے اسباب پیدا فرما۔ یا اللہ اپنے بندوں کو ہمیں گناہوں کی وجہ سے ہلاک نہ فرما۔ اللہم لا تہلکنا بذنوبنا، اللہم لا تعذبنا بذنوبنا، اللہ اپنے عذاب رفع فرما، اللہ اپنے عذاب رفع فرما، اللہ رحمتوں کی بارشیں فرما، اللہ رحمتوں کی بارشیں فرما دے۔ یا اللہ پورے عالم میں ہدایت کی فضا پیدا فرما، یا اللہ پورے عالم میں ہدایت کی ہوائیں چلا دے، یا اللہ پوری دنیا کو دین پہ لگا دے، یا اللہ ہر کلمے پڑھنے والے کو دین کا مبلغ بنا دے، یا اللہ ہر کلمے پڑھنے والے کو دین کا سپاہی بنا، دین کا داعی بنا۔ یا الہ العالمین ہمارے گھروں پہ رحم فرما، یا اللہ ہمارے احوال پہ رحم فرما، یا اللہ ہماری اولادوں پہ رحم فرما، یا اللہ ہمارے بچیوں پہ رحم فرما، یا اللہ ہمارے گھروں میں جو بلائیں ہیں، جو عذاب ہیں، سب رفع فرما۔ یا اللہ ہماری خطائیں معاف فرما دے، یا اللہ ہمارے گناہ معاف فرما دے۔ یا اللہ ہمیں تو مانگنا بھی نہیں آتا، بغیر مانگے اپنی نعمتیں عطا فرما، یا اللہ ہمیں بغیر مانگے اپنی نعمتیں عطا فرما۔ یا الہ العالمین جب تک زندہ رہیں دین پہ زندگی نصیب فرما، اور جب موت کا وقت آئے خاتمہ ایمان پہ فرما۔ یا اللہ موت شہادت نصیب فرما، یا اللہ مدینہ منورہ کا دفن نصیب فرما، یا اللہ حضور پاک کی محبت نصیب فرما، صحابہ اہل بیت کی محبت نصیب فرما، اولیاء کرام کی محبت نصیب فرما، ائمہ مجتہدین فقہا کی محبت و ادب نصیب فرما۔ یا اللہ بے ادبی اور گستاخی سے محروم فرما، یا اللہ بے ادبی اور گستاخی سے محفوظ فرما۔ یا اللہ زبان سے وہ بات نکلے جو تیری رضا کے مطابق ہو اور تیرے فرمان کے مطابق ہو۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔